salli ala rasulil karim amma ba'd. Qala Allah tabaraka ta'ala laqad kana fi qasasin ibratan li ulil albab. Sadaqallahu mawlana al-azim. Buzurgane muhtaram makhsus nauiyat ka hai isme mauzu e sukhan Azmi Munshi Abdul Ghafoor sahab ki zade ali ko banaya gaya hai. Allah taala Munshi Abdul Ghafoor sahab ki bakhshish farmaye, unki khidmat ko qubool farmaye aur unhone jo idara choda hai Allah uski bhi hifazat farmaye aur usko tarqiyat se nawaze. Allah taala ne irshad farmaya ke anbiya alaihi salatu wassalam ke waqiat mein badi ibratein hain aur jo aqalmand hazrat hain paida karne ki koshish karte hain. حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بڑی صفت ہے یساریون بالخیرات کہ نیک کاموں میں بڑھ چڑھ کر جو ہیں حصہ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تنہائی میں جو ہے اللہ تعالیٰ سے مناجات کرتے ہیں نمازوں کی پابندی کرتے ہیں راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں چنانچہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اللہ من کان مستمن ولی استمن بمن قال مات بین حی لا یمن لا یمن علی الفتنا کہ جو آدمی اپنا کسی کو مقتدا اور کسی کو اپنا قابل تقلید بنانا چاہے کسی تقلید پیروی کرنا چاہے تو نظرات کی کرے جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں کیونکہ جو زندہ ہے تو اس کے اوپر فتنے سے عمل نہیں ہے کہ کب وہ جو ہے گمراہی سے گمراہ ہو جائے راستے سے ہٹ جائے تو اس کو گویا کہ اگر نمونہ بنانا ہے جو حضرات دنیا سے گزر کے ان کو تو وہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین عام اقوائم اقل و تکلفا کہ حضرات صحابہ علم میں گہرے تھے تکلف ان کے اندر کم تھا اور یہ گویا کہ جو خوبیاں حضرات صحابہ کی ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی خوبیاں ہمارے منشی جی میں بھی پائی جاتی ہیں تو لہٰذا یہ حضرات تھے انہوں نے اکابر کی صحبت پائی خصوصاً حضرت سنسار پور کی صحبت میں ایک طویل عرصے تک کے رہے اور اللہ کے ذکر کو پابندی سے پڑھا تنہائیوں میں اللہ کو یاد کیا اور پھر ایک شاندار جو ہے تربیت پا کر حضرت سے اجازت خلافت پائی حضرت کے خلیفہ ہیں تو ظاہر سی بات ہے اور پھر ماشاء اللہ اپنے یہاں جو ادارہ قائم کیا تو بہت خوبصورت ہے دار الحدیث ہے اس کے اندر اگرچہ دورہ حدیث شریف شروع نہیں ہوا لیکن میں نے اس کو دیکھا کہ ماشاء اللہ خوبصورت ہے نقشہ اس کا بڑا اچھا ہے مدرسے کا اور وسیع سین ہے تو انہوں نے جو نظام قائم کیا وہ بھی بڑا عمدہ رہا زندگی ان کی سادہ تھی لیکن باہر جو نقوش نظر آتے ہیں تو اس سے اندازہ کے اندر سے بڑے خوبصورت تھے اپنے اولاد کی بھی شاندار تعلیم و تربیت کی ہے تو بہرحال پھر بھی مشکات شریف تک ایک ایسے گھاڑی علاقے میں انہوں نے یہ خوبصورت ادارہ قائم کیا بچے بھی ماشاءاللہ پورے علاقے میں اس ادارے سے فیض پائے ہوئے ہیں مولانا سلیم صاحب جو ہے بار بار تذکرہ کر رہے ہیں کہ میرا مادر علمی ہے تو بہرحال یہ سب چیزیں ہیں کہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو ہے مقبول خدمات کے لیے قبول فرمائے اور فتنوں سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے دور حاضر جو ہے فتنوں کا جو دور ہے اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک دعا جو ہے بتلائی ہے اللہ ہمیں اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے اللہم انی اعوذک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن اللہ ظاہری اور باطنی جو ہے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما تو اس دعا کا معمول رکھا جائے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے